جب مجبوری کی حد کو پہنچ جائیں اور سوائے طلاق کے کوئی چارہ نہ رہے تو اس صورت میں مرد کو اختیار ہوتا ہے کہ وہ طلاق دے کر نکاح کو ختم کر دیں ایسے ہی بعض صورتیں ایسی ہیں جس میں عورتوں کو نکاح کو ختم کرنے کا اختیار ملتا ہے جیسے اگر نکاح کے وقت ہی اگر عورت یہ شرط لگا دے کہ طلاق کا اختیار میرے پاس رہے گا طلاق کا حق میرے پاس رہے گا اور شوہر اس پر راضی ہو جائے نکاح کے وقت ہی اگر عورت یہ شرط لگا دے کہ طلاق کا اختیار میرے پاس رہے گا اور شوہر اس پر راضی ہو جائے تو پھر اس صورت میں عورت کو بھی طلاق دینے کا حق ملتا ہے اسلام میں نکاح کے وقت ہی اگر عورت یہ شرط لگا دے کہ طلاق کا اختیار میرے پاس رہے گا اور نکاح کے وقت شوہر اس پر رضامندی کا اظہار کر دے کہ ٹھیک ہے تو اس صورت میں عورت کو بھی اختیار ملتا ہے عورت کو بھی حق ملتا ہے کہ وہ طلاق دے سکے ایسے ہی نکاح کے بعد بھی اگر شوہر بیوی کو طلاق سونپ دے کہ تجھے اختیار ہے کہ تو نکاح میں رہے یا نہ رہے تجھے اختیار پھر اس صورت میں بھی عورت کو نکاح ختم کرنے کا اختیار ملتا ہے اور ایسے ہی خلا کے ذریعے بھی عورت کو اختیار ہوتا ہے کہ وہ نکاح سے نکلے لیکن خلع کے اندر شوہر کی مندی ضروری ہوتی ہے مثال کے طور پر جو ہے شوہر طلاق دینے کے لیے تیار ہی نہیں ہے بغیر کسی عوض کے بغیر کسی بدلے کے تو قرآن کہتا ہے کہ عورت کو یہ حد ہے کہ وہ عورت اپنی ذات کا فدیہ دے کر شوہر کو کچھ مال دے کر نکاح سے نکل سکے اللہ ہے فینخ تم اگر تمہیں ڈر ہو کہ اللہ یقینی حدود اللہ کہ میاں بیوی بی یہ اللہ کے حدود کو قائم نہیں رکھیں گے اللہ کے حدود کو قائم نہیں رکھیں گے مطلب نکاح سے متعلق اللہ کے جو احکام ہیں اس کو پورا نہیں کریں گے فلا جناح ہے تو دونوں پر کوئی حرج نہیں کوئی گناہ نہیں فی بھی اس مال میں جو عورت فدیے کے طور پر اپنی ذات کے فدیے کے طور پر شوہر کو دے دے اس سے پہلے اللہ نے فرمایا تھا کہ تمہارے لیے حلال نہیں کہ تم نے جو کچھ اپنی بیویوں کو دیا اس مال میں سے کچھ واپس لو بغیر بیوی کردہ مندی کے دیکھیے بیوی کا مال بیوی کا ہوتا ہے شوہر کو اس میں تصرف کا کوئی حق نہیں ہوتا بیوی جیسے چاہے اس کو اپنی مرضی سے صرف کر سکتی ہے بیوی کا مال بیوی کا مال ہوتا ہے شوہر اس میں اپنی مرضی سے تصرف نہیں کر سکتا اب شوہر نے جو کچھ اس کو دیا ہدیہ دیا یا مہر دیا یا جو کچھ بھی دیا اس میں تصرف کا اختیار بیوی کو ہی ہوگا قرآن کہتا ہے لا يحلو لکم ہیں مردو تمہارے لیے حلال نہیں تمہ تم اس مال میں سے کچھ واپس لے لو جو تم نے اپنی بیویوں کو دیا ہاں یہ شکل ہو سکتی ہے واپس لینے کی کہ بیوی نکاح سے نکلنا چاہتی ہے کی ہر شکل ختم ہو چکی ممکن نہیں رہا میاں بیوی کے درمیان تو اب یہ ہو سکتا ہے کہ عورت اپنی ذات کے فدیے کے طور پر جو ہے شوہر کو کچھ مال دے دے اس کو بولتے ہیں بدلے خلا لیکن اس صورت میں بھی اگر زیادتی مرد کی ہے ظلم مرد کی جانب سے ہے تو پھر مرد کے لیے مکرو ہے کہ وہ خلا کے بدلے میں مان لے اگر زیادتی مرد کی جانب سے ہے یہ جو ٹکراؤ کی شکل پیدا ہو رہی ہے مرد کی وجہ سے پیدا ہو رہی تو مرد کے لیے مقروع ہے کہ وہ خلا کے بدلے میں کچھ مان لے اور اگر زیادتی عورت کی جانب سے ہے نکاح جو ختم ہو رہا عورت کی زیادتی کی وجہ سے ختم ہو رہا تب بھی مرد کے لیے مکروح ہے کہ جتنا مال دیا تھا اس سے زیادہ لے جتنا دیا تو اتنا لے سکتا ہے اس صورت میں جب کہ زیادتی عورت کی جانب سے ہو عورت کی جانب سے زیادتی ہو ظلم عورت کی جانب سے ہو تو مرد اتنا مال واپس لے سکتا ہے جتنا اس اس نے دیا اس سے زیادہ نہیں لے سکتا اس سے زیادہ لینا اس کے لیے مکروح ہوگا تو جو فدیے کے طور پر اپنی ذات کے فدیے کے طور پر خلا کے بدلے میں عورت دیتی ہے اس کو بدلے خلا کہتے ہیں بدلے خلا ہر وہ چیز بن سکتی ہے جس کی کچھ نہ کچھ ویلیو ہو اور شریعت کی نظر میں جو مہر جو مال مہر بن سکتا وہ بدلے خلا یعنی خلا کا بدل بھی بن سکتا ہے اور اس کی مقدار کتنی ہے جیسے اس سے پہلے بات آ چکی کہ مہر کم سے کم دس درہم ہونا چاہیے دس درہم کی تقریباً تیس گرام چاندی کی مقدار ہوتی ہے یعنی تیس گرام چاندی یا اس کی ویلیو کے برابر روپیہ پیسہ یہ مہر بن سکتا ہے اس سے کم مہر نہیں ہو سکتا تو ایسے بدلے خلا بھی کم از کم اتنا ہی ہوگا اگر عورت خلا کے بدل کے طور پر شوہر کو کچھ مال دے رہی تو کم از کم تیس گرام چاندی یعنی تین تولہ چاندی یا اس کی ویلیو کے برابر پیسہ یہ دے سکتی ہے تو جب بیوی شوہر کو مال دے دے اور شوہر خلا پر راضی ہو جائے تو دونوں کے درمیان نکاح ختم ہو جائے گا اور یہ نکاح کا ختم ہونا طلاق بائن کی شکل میں ہوں گا یعنی اب مرد عورت سے رجوع نہیں کر سکتا بغیر عورت کی مرضی کے اب دونوں واپس میاں بیوی بی بن کر رہنا چاہتے خلا کے بعد تو ان کے لیے نئے سرے سے نکاح کرنا ضروری ہوگا خلا کے بعد اگر میاں بیوی بی واپس نکاح نکاح والی زندگی گزارنا چاہتے ہیں تو ان کے لیے نئے سرے سے نکاح کرنا ضروری ہوگا نیا مہر دے کرنا ضروری ہوگا عورت کی رضامندی بھی ضروری ہوگی یعنی ایک فریش نکاح جیسے ہوتا ہے اس طریقے سے نکاح کیا جائے گا خلا کے بعد اگر دونوں واپس میاں بیوی بی بی بن کر رہنا چاہتے ہیں تو خلا کے ذریعے سے اسلام جو ہے عورت کو اختیار دیتا ہے کہ وہ نکاح کو ختم کر سکے لیکن اس کے لیے شوہر کی ردامندی ضروری ہے لیکن اگر شوہر راضی نہ ہو پھر بھی عورت تیار ہے کہ اپنی جان کو چھڑانے کے لیے مال دینے پر عورت تیار ہے لیکن پھر بھی شوہر چھوڑنے پر راضی نہیں ہے تو پھر عورت جو ہے قاضی شریعت کے پاس جا کر قاضی کے پاس جا کر شوہر کا ظلم ثابت کر کے نکاح سے نکل سکتی ہے جب قاضی کے پاس جا کر عورت جو ہے شوہر کا ظلم ثابت کر دیں گی کہ میرے میں اس کے ساتھ رہنے پر مجھ پر ظلم ہونے کا خطرہ ہے اور مجھ پر ظلم ہو چکا ہے تو پھر قاضی جو ہے نکاح کو توڑ دے گا قاضی جو ہے اس صورت میں نکاح کو توڑ دے گا اگر خلا کے ذریعے چھٹکارہ دینے پر شوہر راضی نہیں ہے کیونکہ خلا کے لیے بھی شوہر کی رضامندی ضروری ہے مال کے بدلے میں بھی چھٹکارا دینے پر راضی نہیں ہے پھر عورت کے پاس اختیار یہ ہے کہ وہ قاضی کے پاس جائیں اور قاضی کے پاس جا کر مرد کا ظالم ہونا ثابت کرے جب مرد کا ظالم ہونا ثابت ہو جائے گا تو قاضی جو ہے وہ نکاح کو توڑ سکتا ہے تو یہ وہ شکلیں ہیں جس کے ذریعے سے عورت بھی نکاح سے نکل سکتی ہے